نؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، یہ بات ذکر کرنے والے کو خاص طور پر اپنے ذہن میں رکھنی چاہیے ہمیشہ کہ ذکر کرنے سے پہلے جب شروع کریں بیٹھیں تو نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام پر صلاۃ و سلام کو پیش کریں، اس لیے کہ ذکر اللہ سارا کا سارا، چاہے وہ ذکر جہری ہو، لا الہ الا اللہ، یا الا اللہ، یا اللہ اللہ، یا صرف اللہ، یا وہ ذکر سری ہو باس انفاس، یا ذکر قلبی ہو یا اسم ذات ہو، یہ سب کا سب ذکر از اول تا آخر صرف اللہ ہی کا ذکر ہے. اس میں کسی کی کوئی شرکت نہیں ہے. اور ایمان مومن کا وہ صرف اللہ پر نہیں ہے، بلکہ اشہد ان لا الہ الا اللہ کے ساتھ اشہد ان محمد رسول اللہ جڑا ہوا ہے. جس طرح تنہا اشہد ان محمد رسول اللہ ایمان نہیں ہے، اسی طرح تنہا اشہد ان لا الہ الا اللہ ایمان نہیں ہے. یہ دونوں مل کر اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ، یہ دونوں ملیں گے تو ایک ایمان ہوگا، جس کو کہا جاتا ہے ایمان باللہ. نام تو ہے ایمان باللہ، لیکن در حقیقت ایمان باللہ و برسول اللہ. عنوان ایک ہے، یعنی نام ایک ہے. کیا ہے؟ توحید. لیکن اس کے معنی دو ہیں. کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. یہ بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمائی ہے. حدیث میں آتا ہے کہ سن 8 میں، جس کے 2 سال کے بعد آپ دنیا سے چلے گئے، آپ کے پاس ایک وفد آیا، وفد عبد قیس، ایمان لانے کے لیے. تقریباً 39-40 آدمی تھے. یہ لوگ آئے تو حدیث میں آتا ہے نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں آپ نے انہیں تلقین کیا کی، سکھلایا کیا. سب سے پہلے امرهم بالایمان باللہ وحدہ، سب سے پہلے انہیں ایک اللہ پر ایمان کا حکم دیا.
حکم کون دے رہا ہے؟ رسول اللہ. کن کو دے رہا ہے؟ وفد عبد قیس جو آئے ہیں ایمان لانے کے لیے. کیا حکم دے رہا ہے؟ ایک اللہ پر ایمان لاؤ. پھر اس کے بعد پوچھا اتدرون من ایمان باللہ وحدہ، جانتے ہو کہ ایک اللہ پر ایمان کس چیز کا نام ہے؟ انہوں نے کہا ہم تو سیکھنے آئے ہیں، اللہ اور اس کا رسول ہی جانتا ہے ہمیں کیا بات. فرمایا ایک اللہ پر ایمان لانا نام ہے شہادت ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ. یعنی نام تو ایک ہے، ایک اللہ پر ایمان لاؤ. مطلب کیا ہے اس میں چھپی ہوئی چیز؟ اس پر بھی ایمان لاؤ، اور جو ذریعہ بن رہا ہے ایک اللہ تک پہنچنے کا اس پر بھی ایمان لاؤ. یہ دو ایمان بن کر ایک بنے گا، ایک اللہ پر ایمان. اگر کوئی آدمی، بہت سی قومیں ہمارے یہاں ہندوستان کے اندر بھی بے شمار ہندو آئے جو نہیں مانتے، بتوں کو نہیں پرستے، ایک اللہ کو مانتے. سکھ ہیں سب ایک اللہ کو مانتے، لیکن ہمارا ان میں اختلاف، وہ ایمان ایمان نہیں ہے. کیوں؟ اللہ کو مانتے ہیں لیکن محمد رسول اللہ کو نہیں مانتے، اتنے وہ ایمان ایمان نہیں ہے، معتبر نہیں ہے. یہ دونوں مل کر ایک بنے گا، اسلام ایمان، ایمان باللہ، ایک اللہ پر ایمان. نام یہی ہے، مطلب دو ہیں، بغیر اس کے گاڑی نہیں چلتی. ارے بھائی، نماز میں اعلان کیا جاتا ہے کیا؟ اشہد ان لا الہ الا اللہ. چھوڑ دیتے اس کو، اس لیے عبادت تو اللہ کی ہے، عبادت تو رسول اللہ کی نہیں ہے. حی علی الصلاح، نماز کس کے لیے پڑھتے ہو؟ رسول اللہ کے لیے؟ نہیں نہیں، صرف ایک اللہ کے لیے. مگر ایمان بغیر شہادت ان رسول اللہ کے ایمان نہیں ہے، اس لیے دوسری چیز پر اشہد ان محمد رسول اللہ. اور یہ پوری زندگی کے اندر چلے گا، موت کے بعد قبر میں جائے گا. اگر شہادت ان لا الہ الا اللہ کے بعد شہادت ان محمد رسول اللہ کی ضرورت نہ ہوتی، تو پہلا سوال تھا من ربک، اس نے کہا ربی اللہ، پھر اس کے بعد رسول اللہ کی ضرورت ہی نہیں تھی. تیسرا سوال یہ بتا یہ کون ہے، اس کی ضرورت کیوں پڑی؟ اس لیے کہ پوچھا تو یہ جا رہا ہے، بتا ایمان بھی ہے تیرا، وہ ایمان ایک پر پورا نہیں ہوتا، دو مل کر کے ایک بنیں گے. وہ دو کیا ہیں؟ شہادت ان لا الہ الا اللہ و شہادت ان محمد رسول اللہ. اب آئی بات، بغیر اس کے نہیں ہے. ساری دنیا کے اندر اور آخرت کے اندر اسی پر چلے گی بات. حساب و کتاب قیامت کے دن نہیں ہوگا، ساری مخلوق خدا پریشان، کوئی اپنے پسینے میں ڈوبا ہوا ہے ٹخنوں تک، اپنے پسینے میں ڈوبا ہوا ہے گھٹنوں تک،
کوئی پسینے میں ڈوبا ہوا ہے حقوین جہاں کمر بند باندھا جاتا ہے, کوئی اپنے پسینے میں یہاں تک, خلق خدا پریشان. اب دوڑے پھریں گے ادھر سے ادھر ادھر سے ادھر, باپ کے پاس جائیں گے آدم کے پاس, اور ہوتے ہوتے سب منع کر دیں گے کہ آج اللہ کو اتنا غصہ ہے جو نہ کبھی اس سے پہلے ہوا نہ اس کے بعد. ہم کیسے چلے جائیں اگر گئے اور ہم اسے پوچھ لیا کہ ذرا اپنا تو حساب دے دیا تو ہم کہاں جائیں گے؟ ہم نہیں جائیں گے. وہی شہادت ان محمد رسول اللہ, وہی کھڑا ہوگا, انا لہا, ہاں میں کروں گا میں کروں گا. بغیر اس کے گاڑی چلتی نہیں. اللہ کا نظام ہے, اگر مجھ تک آنا ہے تو اس دروازے سے آؤ. ہر نبی دنیا میں آیا دروازہ اللہ نے دیا, یہ کہہ رہا ہے اس کی مانو. سب چلے گئے, اب آئے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم, فرمایا یہ دروازہ ہے, اس دروازے سے آؤ. اس کو چھوڑ کر نہیں, کہیں گاڑی چلے گی نہیں, ہر جگہ دلدل میں پھنسی ہوئی ہے. اب آپ کھڑے ہوں گے اور پوچھا جائے گا بولو کون, کیا بات ہے, کیا چاہتے ہو؟ غصہ ٹھنڈا ہو گیا. فرماتے ہیں اپنی اللہ ایسی حمد و ثنا اور تعریف میرے دماغ اور دل پر اتارے گا, اور میں ایسی تعریف سجدے میں پڑھ کر کروں گا کہ اللہ کا غصہ کافور ہو جائے گا. اب فرمائیں گے محمد سر کو اٹھاؤ, بولو کیا مانتے ہو, کرو شفاعت, شفاعت قبول کی جائے. اب آپ کیا کہیں گے؟ فرمائیں گے یا ربی امتی, اے میرے پالنہار پروردگار, میری امت کی دستگیری کیجیے. یہاں ایک اشکال ہوتا ہے کہ بلا کے لائے تو آپ کو ساری امتیں جمع ہیں, حضرت آدم سے لے کر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک سب پریشان ہیں, سب کے سب مل کر آدم کی طرف, پھر انہوں نے نوح کی طرف بھیج دیا, انہوں نے ابراہیم کی طرف بھیج دیا, انہوں نے موسیٰ کی طرف بھیج دیا, انہوں نے عیسیٰ کی طرف بھیج دیا. علی نبینا وعلیہم الصلوات والتسلیم. اور آپ کے پاس بھی جمیع امم آئیں, ساری امتیں. اور جب آپ کو شفاعت کا حق دیا گیا تو آپ سب کو بھول گئے, صرف اپنی امت یاد آئی. ان کا کیا ہوا؟ لیکن حدیث کے اندر جو کچھ فرمایا گیا ہے ابواب جمعہ کے سلسلے میں, یہ بات بھی آتی ہے کہ اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ میں, یعنی میری امت دنیا میں سب سے آخر میں آئی ہے, لیکن حساب و کتاب میں قیامت کے دن سب سے آگے آگے میری امت ہوگی. الاولون یوم القیامہ. آپ کا یہ فرمانا دراصل اس بنیاد پر ہے کہ آپ جانتے ہیں ان کی بپتا پریشانی دور نہیں ہو سکتی جب تک میری امت اس مرحلے سے گزر کر آگے بڑھ جائے, اس لیے آپ اپنی امت کو کہہ رہے ہیں امت آگے بڑھ جائے گی. اب حساب و کتاب کے بعد ہو چکا سب کے سب, جنت کے دروازے کو سب سے پہلے آپ کھٹکھٹائیں گے, اندر سے آواز آئے گی کون, آپ فرمائیں گے انا محمد,
میں محمد ہوں. اندر سے آواز آئی ہاں, مجھ سے کہا گیا تھا کہ دروازہ انہی کے لیے کھولنا, کسی اور کے لیے نہیں. بغیر محمد علیہ الصلوۃ والسلام کے جن کی امت, امت کی گاڑی بغیر ان کے چلتی نہیں. یعنی آخرت میں اس امت کو جو بھی صلاح فلاح اور اللہ کی قربت میسر ہوگی وہ صدقہ ہوگا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. شفاعت آپ بھی کریں گے, اپنی ساری امت کے لیے کریں گے, تو بغیر ان کے ایمان کہاں سے مکمل ہو جائے گا. خود فرماتے ہیں کہ ہر نبی کو دعا دی گئی اور وعدہ کیا گیا, اپنا یہ حق جس دعا میں چاہو جس دعا کے لیے چاہو پورا کرا لو. سب نے دنیا میں اپنے اس حق کا استعمال کر لیا, مگر میں نے نہیں کر رکھا ہے. میں نے تو محفوظ کر رکھا ہے, قیامت کے دن اپنی امت کی شفاعت کے لیے اس حق کا استعمال کروں گا. اب وہاں دستگیری امت کی ہوگی, یعنی ہر پریشانی کی جگہ میں میں آگے آگے رہوں گا. صحابی پوچھتا یا رسول اللہ آپ ملیں گے کہاں مجھے شفاعت کرنے کے لیے, یہاں آدم سے لے کر اور قیامت تک خدا جانے کتنے بلین گن نہیں سکتے لوگوں میں آپ کا. دو تین جگہ جو پریشانی کی ہے میں وہیں ملوں گا, جہاں اعمال نامے لوگوں کو مل رہے ہوں گے وہاں دیکھ لینا, وہاں جہاں تل رہے ہوں گے وزن وہاں دیکھ لینا. جتنی صراط کے اوپر جہنم کے اوپر سے گزرنا ہے وہاں, بس میں انہیں پریشان دو تین جگہوں میں سے جہاں چاہو دیکھنا یہی مل جاؤں گا. یعنی مومن کا کام بغیر اس کے چلتا ہی نہیں کہ وہ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کو اللہ کے ساتھ نہیں اللہ کے بعد ملا, وہ اعلیٰ ذات ذات واجب الوجود ہے. انہوں نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا فرمایا جس طرح ہمیں ماں کے پیٹ سے پیدا کیا, اس کے بعد ان کو وہ مقام عطا فرمایا وہ مرتبہ عطا فرمایا کہ جو دنیا میں اپنی مخلوق میں کسی کو نہیں دیا. بغیر اس کے ایمان ایسا ہے جیسے کہ ایمان نہیں. اسی لیے میں کہتا ہوں کہ ذکر اللہ کرنے سے پہلے اس کی تاکید کی جاتی ہے کہ ذکر جہری کرتے ہو پہلے درود پڑھو. نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام اور ان کے بعد اپنے مشائخ کو ثواب پہنچاؤ, تب درود ذکر اللہ کو شروع کرو. پھر ہر 15 20 25 30 33 34 مرتبہ کے بعد پھر اللہم صلی علی سیدنا محمد, ہمارا اللہ کا ذکر مکمل بغیر اس کے نہیں ہوگا. درود پڑھو نبی کریم علیہ السلام. اس لیے ذکر جہری کرتے چلے جانا چلے جانا چلے جانا یہ طریقہ ذکر اللہ کا نہیں ہے. کچھ کچھ وقفے کے بعد آقا نامدار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام مبارک لینا, درود کا پڑھنا کہ اے اللہ ہم آپ ہی کا ذکر کر رہے ہیں, ہمیں یہ راستہ انہوں نے بتایا ہے, اے اللہ ان
پر اپنی رحمتیں برسا. ذکر چہری کے علاوہ جو دوسرے ذکر ہیں ان کے اندر بھی شروع کرنے سے پہلے درود کا پڑھنا, بار بار پڑھنا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام تک ثواب کا پہنچانا, یہ خود ذکر اللہ کی قبولیت میں ممد و معاون ہے. مومن کا کام اس کے بغیر چلتا ہی نہیں. صاحب ایمان کی کا ایمان بغیر اس کے مکمل ہوتا ہی نہیں ہے. بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ صرف توحید خداوندی ایمان کے لیے کافی ہے, مگر ایسا بالکل نہیں ہے, غلط ہے. ایمان نام ایک ہے, توحید خداوندی, لیکن معنی اس کے ایک نہیں ہے, دو ہیں. شہادت ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ, ہر جگہ یہ چیز ملی ہوئی ہے, کہیں چھوٹی ہوئی نہیں ہے. اور یہ نہیں ہے کہ یہ اللہ کے نبی نے خود پر دے دیا نا, یہ جو اذان میں کہتے ہو یہ اللہ کے نبی کی اذان دی ہوئی نہیں ہے, یہ تو اصل میں بیٹھ کے روز مشورہ کیا کرتے تھے کہ بھائی لوگوں کو جمع کیسے کریں, کسی نے کچھ رائے دی کہ ایسا کر دیا جائے, آگ جلا دی جائے, اس کا دھواں اٹھے گا, پانچ مرتبہ آگ جلائی جائے, دھواں اٹھے گا, لوگ آ جائیں گے. کسی نے کچھ کہا, کسی نے کچھ کہا. جو یہود و نصارا کا طریقہ تھا, جیسے ہمارے یہاں مندروں کے اندر مغرب کے بعد وہ سینگ بجاتے ہیں, اس کی آواز آتی ہے, یہ بھی یہودیوں کا طریقہ تھا. ایک اور چیز تھی کہ خالی بڑا سا لکڑی ہوتی تھی جو اندر سے خالی, ایک اور لکڑی جو خالی ایک کو دوسرے پر مارتی تھے, ڈول کی طرح آواز. لیکن کسی جگہ پہنچے نہیں. ایک دن ایک صحابی آئے, عبداللہ بن زید بن عبد ربی, انہوں نے خواب میں دیکھا, اور بھی بہت سے صحابہ نے دیکھا, مگر سعادت انہیں کے لیے لکھی ہوئی تھی. انہوں نے دیکھا تو دیکھا کہ ایک آدمی ناپوس لیے جا رہا ہے. اس نے پوچھا, یا عبداللہ تبیع الناپوس, اے اللہ کے بندے یہ ناپوس بیچو گے؟ کہا کیا کرو گے؟ کہا لوگوں کو نماز کے لیے جمع. میں تمہیں اچھا طریقہ اس سے زیادہ بتاتا ہوں. وہ کیا, بعض روایات میں آتا ہے چھوٹی سی دیوار تھی, اس میں چڑھ گیا اور اللہ اکبر اللہ اکبر, اشہد ان لا الہ الا اللہ, اشہد ان محمد رسول اللہ, حی علی الصلاح, حی علی الصلاح. یہ اس وقت سوتے سوتے اٹھے, اور اٹھ کے فوراً رات ہی میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آئے. صبح صبح کا وقت تھا. یا رسول اللہ, فرمایا تمہارا خواب سچا ہے, بلال کو بتاؤ, انہ اندا صوتا منک, ان کی آواز تمہاری آواز سے زیادہ بلند ہے. چنانچہ انہوں نے, اللہ نے ہدایت دی اس انسان کو خواب میں پوری امت کے لیے, 1400 سال سے ساری امت, ساری دنیا گونجتی رہتی ہے, اور ہے کیا ایک صحابی کا دیکھا ہوا, لیکن نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جب فرما دیا کہ تیرا خواب سچا ہے, اب یہ خواب ایسا ہوا جیسے آپ نے خود دیکھا اور اپنی زبان سے اس کو بیان کیا. ایک چیز نہیں ہے, شہادت ان لا الہ الا اللہ و
ان محمد رسول. اس لیے اللہ کا ذکر تو ایک ہی اللہ کا ہے, اس میں کسی کی کوئی شرک نہیں. اس کے ساتھ ساتھ اپنے ذکر کے اس کو لگاتے رہنا چاہیے, چلتے رہنا چاہیے. درود پڑھ پڑھ کر کے آپ کے لیے دعا کرتے رہنا چاہیے. ہمیں اللہ کی قربت بغیر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نہیں مل پائے. اس عقیدے کو رکھنا چاہیے. اسی لیے کہا جاتا ہے کہ بھائی اپنی صورت اور سیرت رسول اللہ جیسی بناؤ, ایمان بغیر اس کے مکمل نہیں ہو رہا. اللہ ہم سب کو نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کے ساتھ محبت کو پیدا عطا فرمائے. اللہ اپنی محبت اور اپنے حبیب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہمارے دلوں میں پیدا فرمائے اور ہمارے ایمان کو مکمل فرمائے, مستحکم. وآخر دعوانا ان الحمدللہ.